दुनिया है क्रिकेट के 10 खतरनाक स्पिनर जो क्रिकेट के मैदानों में तबाही मचाने की वजह से जाने जाते हैं। दोस्तों, क्रिकेट एक ऐसा खेल है जहां स्पिनर को टीम में रीढ़ की हड्डी की हैसियत हासिल है। जब बल्लेबाजों को आउट करना हो या रन्स को बर्फ की तरह फ्रीज करना हो तो मैदान में स्पिनर को उतारा जाता है। क्रिकेट की दुनिया में अब तक कई दूसरा मास्टर और अपनी गोली से दुनिया के नामी गिरामी बैट्समैनों की नींदें हराम करने वाले कई स्पिनर पैदा हो चुके हैं, लेकिन आज हम आपको दिखाने वाले हैं क्रिकेट की हिस्ट्री के 10 सबसे खतरनाक जादूगर स्पिनर जिनका सामना करना मौत के सामने खड़े होने जैसा है। ये ऐसे स्पिनर थे जिनसे सचिन और लारा जैसे बल्लेबाज भी डरते थे। नंबर 10, रविचंद्रन अश्विन। वैसे तो क्रिकेट ने बहुत से ऑफ स्पिनर पैदा किए, मगर अश्विन का अपना ही नाम है। इनकी बेहतरीन लैनो लेंथ और जादुई एक्शन किसी भी बल्लेबाज को फंसाने के लिए काफी है। हालांकि इनके पास कोई खास डिलीवरी नहीं है, बल्कि अपनी लैनो लेंथ पर काम करते हैं और गेंद को ज्यादा से ज्यादा ऑफ स्पिन करके धड़ाधड़ विकेटें कराते हैं। इनका विकेटें कराने का अंदाज दूसरे गेंदबाजों से मुख्तलिफ है। ये बल्लेबाजों पर अपनी मिस्ट्री बॉल से अटैक नहीं करते, बल्कि आते ही रन्स रोक देते हैं और बड़े से बड़े बैट्समैन को आउट होने पर मजबूर कर देते हैं। शायद यही वजह है कि इनके नाम इंटरनेशनल क्रिकेट में 338 विकेट हासिल करने का एजाज है, जो इन्हें दुनिया का 10वां खतरनाक स्पिनर बना देता है। नंबर 9, इमरान ताहिर, साउथ अफ्रीका। ताहिर हमारी लिस्ट में वाहद ऐसे स्पिनर हैं जो साउथ अफ्रीका से आते हैं। इन्हें क्रिकेट की दुनिया का सबसे बड़ा इंटरटेनर भी कहा जाता है, क्योंकि विकेट लेने के बाद इनका मनाया गया जश्न सबके दिलों में राज करता है। वो जिस तरह गेंदबाजी करते हैं तो अच्छे से अच्छे बल्लेबाज भी इनका सामना करने से खौफ खाते। इनका एक्शन बहुत सादा था और वो अपने हाथों की मदद से गेंद को घुमाते और गुगली करने के माहिर थे। गेंद को लेग स्पिन करना हो या गुगली डालनी हो, ताहिर ने लगभग दोनों ही चीजों में ऐसी महारत हासिल कर रखी थी कि बड़े से बड़े बल्लेबाज भी इनका शिकार बन जाते। ये दर्शन अफ्रीका के लिए स्पेशल थे, क्योंकि जब दुनिया को लगने लगा कि अफ्रीकन स्पिनर कमजोर हो चुके हैं, तब इन्होंने क्रिकेट की दुनिया में कदम रखा और आते ही हर तरफ हलचल मचा दी। 8 साल के छोटे से कैरियर में ताहिर ने 293 विकेट्स लिए। ये पाकिस्तान के शहर लाहौर में पैदा हुए और गुगली करवानी अब्दुल कादर से सीखी। फिर भी ताहिर को पाकिस्तानी टीम में जगह न मिल सकी और क्रिकेट का जुनून इन्हें अफ्रीका की तरफ खींच लाया। इन्होंने अपनी बॉलिंग के ऐसे ऐसे जोहर दिखाए कि दुनिया के नामी गिरामी बैट्समैनों का जीना हराम कर दिया। अगर दुनिया के कामयाब स्पिनर्स की बात करें तो ताहिर कहीं नजर नहीं आते, मगर डेंजरस स्पिनर की लिस्ट ताहिर के बिना पूरी नहीं होती। नंबर 8, राशिद खान, अफगानिस्तान। दोस्तों, राशिद को इस लिस्ट में शामिल करना बहुत जल्दबाजी होगी, क्योंकि इनकी ज्यादातर परफॉर्मेंस बांग्लादेश, आयरलैंड और जिम्बाब्वे के खिलाफ है। इनको बड़ी बड़ी टीमों के खिलाफ खेलने का मौका नहीं मिलता, मगर फिर भी इनका शुमार दुनिया के खतरनाक स्पिनर और गुगली करवाने वाले गेंदबाजों में होता है। इन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ क्रिकेट लीग में लगभग हर बल्लेबाज की नाक में दम कर रखा है। राशिद को अपनी बॉलिंग में इतनी महारत है कि ये ओवर की 6 गेंदें गुगली करवा सकते हैं। राशिद के कैरियर की शुरुआत में ही मान लिया गया था कि ये दुनिया के खतरनाक स्पिनर बनेंगे और क्रिकेट एक्सपर्ट की पेशगोई आखिर सच ही साबित हुई। नंबर 7, सुनील नारायण, वेस्ट इंडीज। सुनील नारायण वेस्ट इंडीज के खौफनाक स्पिनर थे, लेकिन इन पर लगाई गई पाबंदी ने इनकी बॉलिंग का बेड़ा गर्क कर दिया। मैं बात कर रहा हूँ 2011 में आने वाले जादूगर स्पिनर सुनील नारायण की। जब ये क्रिकेट की दुनिया में आए तो आते ही हलचल मचाने का फैसला किया। बैट्समैन चाहे कोई भी हो, इनका सामना करने से खौफ खाते, क्योंकि ये इतने खतरनाक थे कि सुपर ओवर को मिडन करवा दिया करते और अक्सर मैच का आखिरी ओवर करने के लिए मैदान में उतारे जाते। इनकी तबाहकुन बॉलिंग को देखते हुए इन्हें दुनिया की हर क्रिकेट लीग में खरीदा जाने लगा। अपने कैरियर की शुरुआत में ये इतने कामयाब हुए कि सबको पीछे छोड़ दिया। ये इतने खतरनाक हो चुके थे कि किसी भी बल्लेबाज को अपनी घूमती हुई गेंदों का शिकार बना लेते। जब इनकी जादुई बॉलिंग का चर्चा सरेआम होने लगा तो आईसीसी ने इन पर पाबंदी लगाकर दूसरा बैन कर दिया और एक बेहतरीन स्पिनर का कैरियर बर्बाद कर दिया। मगर जितनी देर ये खेले तो इन्होंने कमाल ही कर दिया। नंबर 6, अब्दुल कादिर, पाकिस्तान।
ہماری لسٹ میں چھٹا نمبر دی فادر آف گگلی یعنی عبد القادر کا ہے۔ ان کا نام شاید آپ نے پہلے نہ سنا ہو کیونکہ یہ بہت ہی انڈر ریٹڈ اسپنر تھے، مگر اتنے خطرناک تھے کہ سر ویور رچرڈ جیسے بلے بازوں کو دن میں تارے دکھا دیا کرتے۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کا ہر اسپنر گگلی سیکھنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس ڈیلیوری کے گاڈ فادر عبد القادر تھے؟ یہ گیند کو بڑی مہارت کے ساتھ لیگ اسپن کرتے اور ساتھ میں الٹی طرف یعنی اچانک سے آف اسپن کر کے نامی گرامی بلے بازوں کی وکٹیں گرا دیا کرتے۔ اس ڈیلیوری کو انہوں نے گگلی کا نام دیا۔ اگر یہ کرکٹ کی دنیا میں نہ آتے تو شاید گگلی کا نام و نشان نہ ہوتا، اور ان کے بعد یہ مہارت شین وان، عمران طاہر، شاہد افریدی اور راشد خان جیسے جادوگر اسپنرز نے سیکھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے دنیا کا ہر اسپنر گگلی کروانے کی کوشش کرنے لگا۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ دنیا میں جتنے بھی گگلی ماسٹر ہیں وہ سب کے سب قادر کے شاگرد ہیں۔ نمبر 5، انیل کمبلے، انڈیا۔ ہندوستان کے پاس عظیم اسپنر کی ایک لمبی لائن ہے اور کمبلے ان سب سے بہتر ہے۔ ٹیسٹ ہو یا ون ڈے، یہ دونوں ہی شعبوں میں دڑا دڑ وکٹیں گرانے کی وجہ سے جانے جاتے تھے۔ کمبلے کے پاس نہ تو مرلی دھرن جیسا ایکشن تھا اور نہ ہی شین وان جیسی جادوئی بولنگ، مگر پھر بھی یہ کرکٹ کی دنیا میں سب سے زیادہ وکٹیں لینے والے تیسرے اسپنر ہیں۔ انہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ میں 956 بلے بازوں کا شکار کر رکھا تھا۔ حالانکہ ان کے پاس کوئی خاص ڈلیوری نہیں تھی، یہ اپنے لمبے قد کا استعمال کرتے اور گیند کو اضافی باؤنس کر کے بلے بازوں کو آؤٹ کر دیا کرتے۔ ان کے خطرناک ہونے کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے 2015 کو پاکستان کے خلاف ٹیسٹ میچ میں ایک ہی اننگ میں سب کے سب یعنی 10 بیٹسمینوں کو آؤٹ کر دیا تھا۔ اسی لیے خطرناک اسپنر کی لسٹ میں یہ 5ویں نمبر پر آتے ہیں۔ نمبر 4، ثقلین مشتاق، پاکستان۔ ہماری لسٹ میں چوتھا نمبر دی فادر آف دوسرا ماسٹر یعنی ثقلین مشتاق کا ہے۔ یہ بہت ہی خطرناک اسپنر تھے، انہیں کرکٹ کی دنیا کا سب سے بڑا میجیشین بھی کہا جاتا ہے۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کا ہر اسپنر دوسرا سیکھنے کی کوشش کرتا ہے، وہ اس مہارت کو حاصل کرنے کے لیے اپنے ایکشن تک چینج کر لیتا ہے، کیونکہ دوسرا ایک ایسا اسکل ہے جسے بلے باز نہ صرف آؤٹ ہوتے ہیں بلکہ ڈرنے پر بھی مجبور ہو جاتے ہیں۔ کرکٹ میں سب سے پہلے دوسرے کی شروعات کرنے والے ثقلین مشتاق ہی تھے۔ یہ واحد ایسے بولر تھے جن کا ایکشن کبھی ریکارڈ نہیں کیا گیا۔ یہ بڑی مہارت کے ساتھ گیند کو آف اسپن کرتے اور ساتھ میں الٹی طرف یعنی لیگ اسپن بھی کر دیتے، جسے انہوں نے دوسرے کا نام دیا۔ اگر یہ کرکٹ کی دنیا میں نہ آتے تو شاید دوسرے کا نام و نشان نہ ہوتا، اور ان کے بعد یہ مہارت سعید اجمل، ہربھجن سنگھ اور مرلی دھرن نے سیکھی۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ دنیا میں جتنے بھی دوسرا ماسٹر ہیں سب کے سب ثقلین کے شاگرد ہیں۔ نمبر 3، متھیا مرلی دھرن، سری لنکا۔ مرلی سری لنکا کے جادوگر اسپنر تھے جنہیں کرکٹ فیلڈ کا سب سے خونخوار گیند باز بھی کہا جاتا ہے۔ ان کے دور میں کھیلنے والے بلے باز جانتے تھے کہ مرلی ڈر کا دوسرا نام ہوا کرتے تھے۔ ان کی لیگ اسپن اور دوسرے کا چرچا اس وقت سریعام ہوا جب انہوں نے نامی گرامی بلے بازوں کے کیریئر کو مٹی میں ملانا شروع کر دیا۔ دنیا کے مہان بلے باز سچن تندولکر نے کہا تھا کہ مرلی کا سامنا کرنا موت کے سامنے کھڑے ہونے جیسا ہے۔ گیند کو سپن کرنا ہو یا دوسرا ڈالنا ہو، انہوں نے ہر چیز میں ایسی مہارت حاصل کر رکھی تھی کہ بڑے سے بڑے بلے باز بھی ان کے جال میں پھنس جاتے۔ اس دور میں ایسی پچز نہیں ہوا کرتی تھی کہ گیند باز گیند کو سپن کر سکے، مگر مرلی کا جادو ہر طرح کی پچز پر چل جاتا تھا۔ جب ان کی گیند نامی گرامی بلے بازوں کی بولتی بند کرنے لگی تو آئی سی سی نے ان کے ایکشن کو انلیگل قرار دے کر دوسرا بین کر دیا، مگر پھر بھی مرلی کا جادو چلتا رہا۔ یہ دنیا کے واحد ایسے بولر بنے جنہوں نے انٹرنیشنل کرکٹ میں سب سے زیادہ وکٹس لیے۔ نمبر 2، سعید اجمل، پاکستان۔ پہلے لوگ کہتے تھے کہ 21ویں صدی میں مرلی سے بڑا کوئی میجیشین نہیں آئے گا، اور پھر آئے سعید اجمل۔ اپنی جادوئی بولنگ سے بلے بازوں کا شکار کرنے والے اجمل بہت ہی خطرناک تھے۔ انہوں نے کرکٹ فیلڈ کے وہ سارے ہی اسکل حاصل کر رکھے تھے جو کسی بھی بلے باز کو تہس نہس کرنے کے لیے کافی تھے۔ عام طور پر آف اسپنر بلے بازوں کا شکار کرنے کے لیے دوسرا کرتے، مگر اجمل نے تو بڑی بڑی ٹیموں کا برا حال کرنے کے لیے تیسرا نکال رکھا تھا۔ یہ کئی سال T20، ODI اور ٹیسٹ کرکٹ میں نمبر 1 بولر رہے۔
آپ ان کے خطرناک ہونے کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ انہوں نے صرف 20 ٹیسٹ میچوں میں وکٹوں کی سینچری کاٹ ڈالی۔ انگلش بلے بازوں کا یہ ایسے شکار کرتے جیسے کوئی شیر بکری کا کرتا ہو۔ ان کے بڑھتے ہوئے خطرات کو دیکھتے ہوئے 2014 کو انہیں بین کر دیا گیا، مگر جتنی دیر کھیلے انہوں نے کمال ہی کر دیا۔ اگر دنیا کے کامیاب اسپنر کی بات کریں تو یہ کہیں نظر نہیں آتے، مگر خطرناک اسپنر کی لسٹ اجمل کے بنا پوری نہیں ہوتی۔ نمبر 1، شین وارن، آسٹریلیا۔ اپنی گھومتی ہوئی گیندوں سے بیٹسمینوں کو پیچھے سے بولڈ کرنے والے شین وارن بہت ہی خطرناک تھے۔ یہ اس دنیا میں تو نہیں رہے، مگر آج بھی ہر کرکٹ لور کے دلوں میں راج کرتے ہیں۔ حالانکہ یہ بولنگ کے دوران گگلی کا استعمال بہت کم کرتے تھے، لیکن پھر بھی اتنے خطرناک تھے کہ بلے باز ان کا سامنا کرنے سے ہی خوف کھاتے۔ انہوں نے کئی سال کرکٹ کی دنیا میں راج کیا اور نامی گرامی بلے بازوں کا جینا حرام کر دیا۔ یہ گیند کو بہت ہی زیادہ سپن کرتے اور بلے بازوں کو آسانی سے شکار بنا لیتے۔ انہوں نے لگ بھگ ہر ٹیم کے بیٹسمینوں کو تہس نہس کیا اور کرکٹ کی دنیا میں اپنا نام ہمیشہ کے لیے زندہ رکھا۔ تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنے پسندیدہ اسپنر کے بارے میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی بجانا مت بھولیے گا۔